یا الہی مصطفیٰ و مرتضیٰ کے واسطے اور حسین و زین عابد رحمٰ کے واسطے باقی رجعت و قاظم الرضا کے واسطے تاریخی وسطی جنید پارسا کے واسطے حضرت ابو بکر شبلی عبد واحد بالفرح الحسن ابو سعید باصفا کے واسطے غوث العظم شاہ دولا شاہ منور کے لیے شاہی آنکھ اور امیر بیریا کے واسطے بہر محمد و بہر شیخ حبیب حق نما بخش دے جرم و خدا اپنی عطا کے واسطے دستگیر کر خدا دستگیروں کے لیے عبد التواب حبیب باصفا کے واسطے باہما بے ہما کا مرتبہ ہوئے نصیب ان مشائق اولیاء و صفیاء کے واسطے خمسۃ الطفی بہا حر الوباء الحاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناهما والفاطمة اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اهدنا الصراط المستقيم دنيا میں رافت سے بچانا مولا عقبا میں نہ کچھ رنج دکھانا مولا بیٹھے در پاک پیغمبر کے حضور ایمان کو اس وقت اٹھانا مولا الفاتحہ الى روح النبی الکریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بلغ العلا بکماله کشفت دجا بجماله حسنت جمیع بصوله صلوا علی وآلہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا نبینا مولانا محمد مختلف الملوان وتعاقب الاسران وخرج الجدیدان واستقل الفرقدان ولج روح الروح لبیت من التحیه والسلام وبعد وسلم علیک تعلیم کریم تسلیما اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین بحق لا الہ الا اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم